بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسن الجميع خصاله، صلوا عليه وآله. یہ ہے شیخ سعدی کے چار شعر، تین شعر جوڑ لیے، اگلا جڑا نہیں، سارا دن سوچتے رہے، چوتھا جملہ فٹ نہیں کر سکے. رات کو اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی، سعدی کیا پریشانی؟ کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کی شان میں کچھ کہا ہے، مکمل نہیں ہو رہا. فرمایا سناؤ. تو شیخ سعدی نے اللہ کے نبی کے بارگاہ میں پیش کیا، بلغ العلا بکماله، کشف الدجا بجماله، حسن الجمیع خصاله. تو آپ نے فرمایا تو کہو نا صلوا علیہ وآلہ، کہو نا صلوا علیہ وآلہ.